بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلے وار پروگرام حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کے لیے لمحہ فکریہ کے عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج اس سلسلے کی اگلی قسط کا ہم آغاز کرتے ہیں۔ کوفیوں کے لیے حضرت معاویہ کے مقرر کردہ گورنر زیاد نے بڑی جبریہ حکمت عملی کی سیکیورٹی بنائی، اور ایسی سیکیورٹی کی قیمت خوفناک تھی۔ زیاد نے پولیس کا ایک خفیہ نیٹ پر قائم کیا تاکہ نہ صرف چوری شدہ رسیوں کا پتہ لگایا جا سکے بلکہ کسی بھی معاویہ مخالف ابھرتی ہوئی اپوزیشن کا بھی پتہ چل سکے۔ وہ اتنا ہی سختی اور خوفناک ثابت ہوا جتنا اس نے کوفیوں کے جواب میں کہا تھا۔ اس نے ان کے لیے انفرادی سزاؤں اور اجتماعی سزاؤں کا بندوبست کیا، ان کی املاک کو تباہ کرنا، ان کے باغات کو اکھاڑنا، ان کی زمینوں کو زبردستی ضبط کرنا، کسی ایک خطہ پر نہ صرف اس کا بلکہ اس کے رشتہ داروں کے گھروں کو بھی گرانا جن پر اسے شبہ ہوتا تھا۔ زیاد کا یہ عمل اتنا ہی مؤثر تھا جتنا کہ وہ خود بے رحم تھا، اور اسی طرح اس کا ایک مطالبہ بھی تھا کہ لوگ ایک دوسرے کی جاسوسی کریں اور اپنے نام صیغہ غیب میں رکھیں۔ اس کا اصول تھا کہ ہر ایک کو اپنے آپ کو بچانے دو۔ اس نے حکم دیا، مجھے خلیفہ معاویہ کی مخالفت کرنے والوں کے بارے میں بتائیں، ان کی فہرست بنائیں، اور اس کے جواب میں آپ نقصان سے آزاد ہو جائیں گے۔ جو انکار کرے گا اسے تحفظ سے محروم کر کے عبرتناک انجام سے دوچار کیا جائے گا، اور پھر ریاست کے لیے اس کا خون اور مال حلال ہوگا۔ زیاد کا قانون اس کی اپنی مرضی کا ہوگا۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا۔ انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔